وأيضا قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله خالقنا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت سے درود شریف پڑھے اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وآلہ وعترته بعدد كل معلوم لك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حمد و صلات کے بعد آج کی یہ عظیم الشان سالانہ محفل ذکر خدا و میلاد سید الانبیاء خاتم الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم اور محبت اولیاء کی محفل آپ کے اس مرکزی جامع مسجد کے اندر انعقاد پذیر ہے. بانی محفل قریشی صاحب اور ہمارے بھائی مرحوم اور مغفور منظور قریشی صاحب، انہوں نے اس سلسلے کو شروع کیا اور ان کے بعد ان کے برادر نے احسن طریقے سے اس کو جاری و ساری رکھا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالی حضور سے محبت کا یہ خوبصورت سلسلہ اسی طرح ان کی آنے والے نسلوں کو بھی اللہ منتقل فرمائے اور ہم ان کی دعوت پہ، ان کی محبت پہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اپنے مصطفیٰ کا ذکر خیر کرتے رہے. عزیزان محترم، قبلہ شاہ صاحب دامہ ذلہم تشریف فرمائے اور میرے حضرت صاحب کے دیرینہ سنگی جناب بھائی کلیم نقشبندی مجددی آپ بھی تشریف فرما ہوئے، اور جتنے بھی یاران طریقت اہل سنت و جماعت کے عشاقان میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے پیارے پیارے امتیوں، اللہ مجھے اور آپ کو حضور کی سچی محبت اور اتباع نصیب فرمائے. دوستان ذی وقار، یوں تو اہل سنت کا طریقہ ہے کہ وہ ہر جمعرات کو، ہر اتوار کو، پیر کو آقا علیہ السلام کی ذکر کی مجلس سجاتے ہیں. پورا سال حضور کے ذکر کی محفل جاری و ساری ہوتی ہے، لیکن جب ربیع الاول شریف کا مہینہ آتا ہے تو عشاقان مصطفیٰ، حضور کے امتی اور غلامان مصطفیٰ جو ہے وہ پھر شوق اور وجد میں آ کے ربیع الاول شریف کی خوب تیاری کرتے ہیں، کیونکہ حضور کے ذات گرامی سے یہ ربیع الاول شریف کا مہینہ منسوب ہے، اور پھر اس میں وہ مبارک ساعتیں، جن ساعتوں میں میرے اور آپ کے پیارے آقا علیہ السلام دنیا میں ظاہری طور پر، جسمانی طور پر جلوہ گر ہوئے. دوستان ذی وقار، ہم اہل سنت و جماعت حضور نبی کریم خاتم الانبیاء والمرسلین کی زندگی مبارک سے لے کر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تابعین، تبع تابعین اور سلف صالحین سے ہوتے ہوئے آج تک الحمدللہ ہم نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا جو ہمارے بڑوں نے نہیں کیا. وقت کے ساتھ جیسے دنیا کے ساز و سامان میں تبدیلی آ رہی ہے، گھوڑے کی جگہ اللہ نے کار دے دی، کچے کمروں کی جگہ اللہ نے بلڈنگیں عطا فرمائی، اور کچے رستوں کی جگہ سڑکیں بنی، اور چراغوں کی جگہ یہ سولر سسٹم آ گئے اور قمقمے آ گئے اور لائٹس آ گئے. تو عزیزان محترم، وقت کے ساتھ جب اللہ نے نعمتوں کو اضافہ فرمایا تو عشاقان مصطفیٰ کو انہی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے حضور کی محفل میلاد کو سجانا شروع کر دیا. تو دوستو،
تقریباً 200 سال سے کم عرصہ سے پہلے حضور کے میلاد کے اوپر کسی کو اعتراض نہیں تھا، نہ حضور کے ذکر خیر کے لیے محفل سجانے پہ کسی کو اعتراض۔ بارک اللہ سے بعد میں پری پلاننگ یہود اور نصارہ نے یہ سازشیں بنائیں کہ 1450 برس میں روئے زمین کے اوپر بہت دفعہ ایسا وقت آیا کہ اسلامی مملکت کا وجود بھی نہیں ہوتا تھا، لیکن پھر عشاقان مصطفیٰ حضور کے امت ہی، کوئی شرق سے، کوئی غرب سے، کوئی مشرق سے، کوئی شمال سے، کوئی جنوب سے، کوئی عجمی، کوئی ترکی، اسی طرح جو ہے وہ مختلف اقوام کے لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے اور پھر وہ اکٹھے ہو کر ایک نئی ریاست کا بنیاد رکھتے تھے۔ جب یہودیوں نے سوچ اور بچار کی کہ کون سی چیز ہے جو مشرق اور مغرب کو آپس میں ملا دیتے ہیں، تو سوچ اور بچار کے بعد یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ وہ ہے رسول اللہ کی محبت۔ اگر ان کے دلوں سے حضور کی محبت کو ختم کر دیا جائے تو پھر کام آسان ہو جائے گا، یہ تنہا ہو جائیں گے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں دوستو، میری ایک لمبی تاریخ ہے، اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق دے کہ ہم اپنی آل اولاد کو بتا سکیں اور ان کی تربیت کر سکیں۔ ضروری ہے اس وقت، کیونکہ فتنوں نے سر اٹھا دیا ہے، ہر روز کوئی نئی بات سننے میں آ رہی ہے، ہر روز کوئی نئی مصیبت دیکھنے میں آ رہی ہے، ہر روز حدیثوں پہ اور اللہ کے قرآن پہ نئی تنقید ہو رہی ہے۔ لہذا ضروری ہے کہ ہم اپنی آل اولاد کی خود تربیت کریں اور ان کو سمجھائیں اور ان کو بتائیں حضور کی محبت کو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے تعظیم کو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کو، آپ کی شان اور عظمت اور شان و شوکت کو اپنی آل اولاد تک ٹرانسفر کریں تاکہ وہ ان کی دل حضور کی محبت میں مضبوط ہو جائے۔ وہ ہر کس و ناکس کی زبان کے اوپر وہ کسی بھی ایرے غیرے نتو خیرے کی بات میں آ کر حضور کی ذات کے لیے سوالیہ نشان نہ بنائیں۔ وہ تب ہوگا جب ہم اپنی اولاد کا خیال رکھیں گے جیسے یہ رکھ رہے ہیں۔ دوستان دی وقار، یہود و نصارہ نے یہ پروگرام بنا دیا کہ حضور کی محبت کو کیسے ہٹایا جا سکتا ہے، کیسے کم کیا جا سکتا ہے، تو پھر پری پلاننگ حضور کی بے ادبی اور گستاخیوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ حضور کے علم پہ، حضور کے نور پہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شان و شوکت پہ، ما کان و ما یکون اور بہت سارے مسئلے مسائل۔ کبھی ابوین مصطفیٰ کے اوپر بات شروع ہو گئی کہ حضور کے والدین العیاذ باللہ وہ کافر تھے، اور اسی طرح مختلف چیزیں جو ہے نا کرتے گئے وہ پری پلاننگ کامیاب ہوتے گئے۔ آج آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں حضور کی نعت کے 2 شعر لکھو تو نیچے آپ کے کمنٹ میں لوگ جو باتیں کرتے ہیں آپ دیکھتے ہوں گے۔ مسلمان ہی کا بچہ اتنا دلیر ہو گیا کہ وہ رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہوئے دیکھتا نہیں ہے، لیکن وہ اس کے اوپر اعتراض کر رہا ہے۔ اور کمال کی بات یہ کہ ہمارے اپنے گھر کے بچے جو ہے نا ان کو پتہ نہیں ہے۔ اس لیے دوستان دی وقار، یہود و نصارہ نے یہ طریقہ بنایا اور حضور کی محبت کو اور ادب کو ختم کرانے کے لیے، جیسے ابھی ریسنٹ 2 دن پہلے وہ طارق مسعود نے حضور کی ذات اور حضور کی شان کے اوپر بے ادبی کی ہے۔ حضرت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمہ اللہ، آپ فرمایا کرتے تھے کہ نبی کا معنی ان لوگوں نے کیوں نہیں لکھا، حالانکہ نبی لفظ جو ہے وہ عربی ہے، لکھنا چاہیے۔ سمجھ نہیں آئی؟ وہی نبی کی معنی بھی لکھ دو، پیغمبر کیوں لکھتے ہو، نبی کیوں لکھتے ہو؟ نبی کا معنی تو لکھو کہ نبی کی معنی کیا ہے۔ تو اسی طریقے یہ وہی ان کے جو ہے نا وہ وراثت میں چلنے والے ہیں، نبی کی معنی یہ قیامت تک نہیں بتائیں گے، کیونکہ نبی کی معنی ہے غیب کی خبریں بتانے والا۔
ان کو اب تک ہمارے ساتھ یہی خنس چل رہا ہے کہ ہم حضور کو عالم الغیب سمجھتے ہیں. بھئی عالم الغیب اللہ کی ذات ہے. الا من ارتضی من رسول، جن کو اللہ پسند فرما دیتا ہے رسولوں میں سے ان کو عطا فرما دیتا ہے. کتنا عطا فرمایا، نہ تیرے پاس پیمانہ ہے نہ تیرے بڑے کے پاس پیمانہ ہے. عشاقان اور محدثین نے اللہ کے علم کو اور رسول اللہ کے علم کو اس پیمانے میں تولا ہے کہ ایک دریائے یا سمندر بے کراں ہے اور ایک شاخ پہ ایک چڑیا بیٹی ہے. وہ چڑیا جو ہے اس سمندر کے اندر چونچ ڈالتی ہے اور اس چونچ سے اس کے منہ میں جتنا قطرہ آتا ہے اللہ کے علم اور حضور کے علم میں یہ تفریق ہے. لیکن پھر یہ بھی فرماتے ہیں کہ حضور کا علم جو ہے وہ بحر بے کراں ہے اور عام لوگوں کا جو علم ہے وہ اس کے سامنے اسی طرح ہے جیسے اس چڑیے کے منہ میں قطرہ ہے. سمجھ آ رہی ہے دوستو؟ لیکن عزیزان محترم، یہ پری پلاننگ ہوتا ہے. انگریز نے بڑا اچھا طریقہ بتا دیا، سوری کر دو، ہاں تم میرے ماں باپ کو گالیاں دو اور اس کے بعد مجھ سے معافی مانگو. یہ بڑا اچھا طریقہ نہیں ہے. کیوں؟ تم گھاس کھاتے ہو، روٹی ناک کے اندر ڈالتے ہو، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا تمہیں احساس اور پتہ ہے. ادھر جانا ہے ادھر جانا ہے، باہر کے سفر پہ جانا ہے، ہر چیز کرتے ہو، اور پھر عالم اور فاضل ہو کے رسول اللہ کے ممبر کا وارث ہو کے پھر تمہاری زبان پھسل جاتی ہے. ہاؤ اٹ پاسبل؟ اس کا مطلب یہ نہیں تیرے دل کے اندر وہ منافقت اور بغض ہے. پھر آئے دن رجوع کر لیتے ہیں. بھئی رجوع کیوں؟ سوچنی چاہیے نا. تم نے جو پڑھا ہے ان لیمٹس کے کراس کیوں کرتے ہو؟ یا تو پہلی دفعہ تم نے امی کا لفظ سنا ہے، یا تم جان بوجھ کے کیڑا اپنا جو ہے نا وہ ٹھنڈا کرتے ہو. ظلم کی باتیں ہیں تو اس کے نیچے آپ کمنٹس پڑھو تو آپ کو پتہ چل جائے گا. کہتے ہیں ٹھیک ہی تو کہے، امی کا یہی معنی ہے. رسول اللہ کا امتی اس طرح کی بات کرتا ہے. لا تقولوا راعنا، قرآن بڑا پڑا ہوا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت میں بار بار رب سمجھاتا ہے یہودیوں کا طریقہ نہ اپنایا کرو. خبردار میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آتے ہو تو ادب کا ہر چیز کا تعین کر کے آیا کرو. میرے مصطفیٰ کبھی آرام کرتے ہوں گے، تم باہر سے آوازیں لگاتے ہو. خبردار جو بے وقت میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، خبردار جو تم لوگوں کی آواز بھی میرے محبوب کی آواز کی اوپر ہوگی. یہ قرآن ہے اور تم اتنی بڑی جسارتیں لوگ کرتے ہیں. آئے دن کوئی نہ کوئی رولا ہو رہا ہے اور پھر کہتے ہیں کہ یہ لوگ قانون ہاتھ میں لیتے ہیں. بھئی قانون ہاتھ میں کیسے نہ لے؟ جب حضور کی شان میں بے ادبی اور گستاخیاں ہوں تو ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں؟ حضور کو کیا منہ دکھائیں گے؟ سمجھ آ رہی ہے دوستو؟ تو یہودیوں نے یہ کام کیا کہ حضور کی ذات میں باقاعدہ لمبی چوڑی باتیں ہیں، میں آپ کو مختصر بتا رہا ہوں. یہ پلاننگ کر کے کہ حضور کی محبت کو ان کے دل سے نکالا جائے. آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کیوں میرے ساتھ محبت کرتے ہو؟ کیوں میرا ادب کرتے ہو؟ کیا میں دنیا میں بہت زیادہ حسین ہوں؟ کیا میرے پاس مال و دولت کی کثرت ہے؟ میرے پاس مال و متاع ہے؟ نہیں. تم لوگ قدر اس لیے کرتے ہو کہ میرے اس ظاہری جسے کو دیکھتے ہو، میرے اخلاق کو دیکھتے ہو، میرے کردار کو دیکھتے ہو اور پھر کہتے ہو نہیں اللہ کا ایک نیک بندہ، اس لیے میری قدر کرتے ہو. یہ اس لیے نہیں کرتے. صدیاں بیت گئی، حضور کی عظمت اور شان بیان کرنے کے لیے نبی وقت وقت پہ آتے رہ گئے اور آج تم رسول اللہ کی عزت اور حضور کے ناموس اور حضور کی شان اور تعین تم نہیں کر سکتے. کیسے امتی؟ اس لیے دوستان دی وقار پری پلاننگ یہ سارے معاملے ہوئے. ادب جب آپ کے دل میں ہوگی تو تب جب آپ کسی سے عشق اور محبت کرو گے. ادب کیسے آئے گا؟ جب آپ کے دل میں اس کے لیے نرم گوشہ ہوگا، آپ اس سے متاثر ہوگے. جب آپ بے بس ہوں گے، نالاں ہوں گے کسی بے قدرے کی، تو آپ کے دل میں کیسے محبت آئے گی؟ ایک مولوی کہتا ہے اللہ کے نبی کو یہ چیز ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں ہے. بیچ والا بیچارہ پریشان ہے، وہ کہتے ہیں ہم کدھر جائیں؟ کس کی مانے؟ وہ بھی مولوی ہے، یہ بھی مولوی ہے. تو قرآن نے بھی اس کا فیصلہ کیا ہے، لیکن سمجھنے والوں کے لیے علماء کی مجلس ضروری ہے. یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. اسی قرآن پہ بہت سارے ہدایت پائیں گے اور اسی قرآن کے اوپر بہت سارے گمراہ ہو جائیں گے. اس لیے دوستان دی وقار اہل سنت کا طریقہ یہی رہا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کا طریقہ یہی تھا
کہ جب بھی موقع ملتا وہ حضور کا ذکر خیر فرماتے ہیں۔ آج میں نے لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنی، بس ایک دو باتیں میرے دل میں آج میں مطالعہ کر رہا تھا تو دل میں آیا کہ وہ آپ دوستوں کو بتاؤں۔ میرے اور آپ کے نبی کافۃ للناس بشیرم و نذیرا، اللہ تبارک و تعالی نے پورے عالم کے لیے میرے مصطفیٰ کریم کو رحمت بنا کر بھیجا، اور عالمین جو ہے یہ عالم کا جمع ہے، اور رحمت للعالمین کے لیے بھی میری اور آپ کی سوچ نہیں ہے۔ آج سائنس گلیکسیز اور پتنی اور دنیا کی باتیں کرتا ہے کہ اتنی خلقتیں اور بھی ہے، اتنے معاملات اور بھی ہے۔ ابھی کل میں دیکھ رہا تھا ایک سائنسی ریسرچ، وہ کہتے ہیں یہ سورج کے ساتھ انہوں نے یہ چاند کے ساتھ تصویریں لی گئی ہیں، اور وہاں پر ان لوگوں کو چاند کے جثے سے بھی بڑے بڑے چہرے انسانوں کے نظر آ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو اور مخلوقات ہے لگتا ہے وہ دنیا پہ حملہ کرنے کی سوچ رہے ہیں۔ کتنے کائنات اللہ نے بنائے میں اور آپ نہیں جانتے دوستو، لیکن خدا نے فرما دیا، اے محبوب آپ فرما دیجئے متاع الدنیا قلیل، یہ دنیا وما فیہا میرے سامنے بہت تھوڑا ہے، اور میرے مصطفیٰ کی شان اور عظمت وراء الورا ہے۔ تو دوستان دی وقار، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محافل ہمارے اسلاف کا طریقہ ہے، اور ہم اسی طریقے پہ آ کے چل رہے ہیں۔ دوستان دی وقار، حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور کے ساتھ تہامی پہاڑی